अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। CSS क्लब और उसके तमाम शुरका, आज हम ऐसे राइटिंग के चौथे लेक्चर के साथ, और चौथा लेक्चर शुरू करने से पहले मैं थोड़ा सा रिकैप करूंगा और आज के लेक्चर में मैं क्या बताने जा रहा हूं इस पे हम अभी 2 3 4 चीजें जो है वो डिस्कस कर लेते हैं, और फिर हम इसको थोड़ा सा, क्योंकि जो ट्रेनिंग सेशंस होते हैं उनमें इसको मैं एक एक्टिविटी के तौर पे लेता हूं और ये प्रैक्टिकली करवाई जाती हैं चीजें, लेकिन यहाँ क्योंकि उस तरह का मैकेनिज्म नहीं है तो कॉन्सेप्चुअल बात होगी। उस पे जो आपकी क्यूरीज हैं वो आप कोई 10 15 मिनट ठहर के वो पुट कर सकते हैं, तो उसका मैं जवाब देता जाऊंगा आपको साथ साथ। टू बिगिन विद हम थोड़ा सा रिकैप करते हैं कि ऐसे राइटिंग जो है इसमें टोटल 6 स्टेप्स हैं। पहला स्टेप चूजिंग द टॉपिक, दूसरा स्टेप मेकिंग स्टेटमेंट ऑफ द टॉपिक, तीसरा स्टेप मेकिंग आउटलाइन, चौथा स्टेप राइटिंग इंट्रोडक्शन, पांचवा स्टेप राइटिंग द बॉडी पार्ट ऑफ ऐसे, और छठा स्टेप राइटिंग कंक्लूजन। ये टोटल 6 बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं किसी भी CSS ऐसे के। इसके बाद आज मैं थोड़ा टाइमलाइन से शुरू करूंगा। एक मैं अब थोड़ा टाइमलाइन बताऊंगा कि कौन सी चीज किस वक्त करनी है और कैसे करनी है, और दूसरा टाइमलाइन के साथ फिर हम आउटलाइन पे जाएंगे कि आउटलाइन कैसे बनानी है, आउटलाइन कैसे शुरू करते हैं, आउटलाइन में कौन कौन से स्टेप्स होते हैं, आउटलाइन कब कहाँ और कैसे, मतलब रफ में करते हैं तो वो किस तरह की होती है, जब उठा के हम उसको ओरिजिनल में लेकर आते हैं तो वो किस तरह की होती है, उसमें कौन से डूज एंड डोंट्स हैं एंड ऑल दैट। अर्ली इन द मॉर्निंग 15 या 16 फरवरी 2018, गेट रेडी एवरीवन। सुबह 9 बजे आपको पेपर पकड़ा दिया जाता है। सुबह 9 बजे से 9:05 तक आपने पेपर पढ़ लेना है, अपने आप को रिलैक्स कर लेना है। 5 मिनट या 6 7 मिनट तक आपने टॉपिक सिलेक्ट कर लेना है। 9:10 तक स्टेटमेंट ऑफ द टॉपिक अपनी मुकम्मल कर लेनी है और रफ साइड पे शिफ्ट हो जाना है। और जब आप रफ साइड पे शिफ्ट होंगे तब टाइम होगा 9:10 या 11 12 मिनट। उसके फौरन बाद आपने रफ साइड पे ही अपनी आउटलाइन बनाना शुरू कर देनी है, और आज का हमारा टॉपिक आउटलाइन बनाना ही है। आउटलाइन बनाने के लिए हम कोई टॉपिक एक एज्यूम कर लेते हैं, तो हम उस पर थोड़ा, मतलब उसकी मिसाल के साथ चलेंगे तो ये बात अच्छी तरह समझ में आएगी। आउटलाइन एक इम्प्रेशन है, पहला इम्प्रेशन जो एग्जामिनर को जाता है, और उसकी बेस पे आइडिया हो जाता है उसको आपकी स्ट्रेंथ का, आपके लेवल ऑफ नॉलेज का, लेवल ऑफ एक्सपोजर का, आपके किसी जो आपका टॉपिक आपने चुना है उसकी कितनी डायमेंशंस आपके जहन में आई हैं, उस डायमेंशन में आप कितने इन डेप्थ हैं, और उस डेप्थ को बयान करने के लिए आपके पास वैरायटी ऑफ वर्ड्स, वोकैब्स, सेंटेंसेस कितनी है उसका अंदाजा हो जाता है। आपके पास कितने सिनोनिम्स हैं अपने एक टॉपिक में खेलने के लिए, उसका भी अंदाजा उसको आपके आउटलाइन से हो जाता है। आप लेंथी सेंटेंस लिखते हैं, आप कंफ्यूज्ड हैं, क्लियर हैं, आप टू द पॉइंट हैं, या आप हैंकी फैंकी कर रहे हैं, ये सारी चीजें आउटलाइन कन्वे कर देती है। दैट्स वाई बहुत इंपॉर्टेंट है आउटलाइन बनाना, आपका अपना भी फायदा। और कुछ लोग कहते हैं कि आउटलाइन मैंने तो नहीं बनाई थी, तो भाई आपने नहीं बनाई थी तो आप बहुत अच्छे हैं और आप बहुत ज़हीन हैं। आउटलाइन बनानी चाहिए। इट इज रिकमेंडेड बाय द सीनियर टीचर्स। हमारे जो सीनियर असातिज़ा थे उन्होंने हमारी जो ट्रेनिंग की उसमें ये उसूल था कि आप आउटलाइन बनाएं, आउटलाइन बनाना सीखें, तो दैट इज वेरी यूजफुल फॉर राइटिंग अ गुड ऐसे। किसी ने पूछा कि आउटलाइन बनाना मतलब कितना अहम है, इस पे इतना टाइम सर लगता है, आधा पौना घंटा लग जाता है अक्सर, तो सर इतना टाइम क्यों उसको देना है? और भाई इसलिए देना है कि आपने अपना असलहा पूरा इकट्ठा करना है, जिसकी बेसिस पे आपने पूरी तरतीब से 3 घंटे लड़ना है, बाकी के 2 घंटे 2.25 घंटे। तो अगर वो नहीं होगा तो बहुत मसला हो जाएगा आप लोगों के लिए ही। कोई एक टॉपिक एज्यूम कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने टॉपिक चूज किया है डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान।
سو ایک ون ڈائمینشن ترتیب کے ساتھ. آور ٹاپک از ڈیموکریسی ان پاکستان. یہ ایک مثال کے طور پہ ہم لے رہے ہیں تاکہ یہ والا پیٹرن سمجھنے میں آسانی ہو. بعد میں آپ ماشاءاللہ ذہین فتیم لوگ ہیں, اپنی مرضی کا کوئی بہت ہی مشکل سا اوکھا سا ٹاپک آپ لکھ سکتے ہیں. آئی نو ویری ویل. تو کرنے کا یوں ہے کہ آپ نے سب سے پہلے ایک ٹاپک چن لیا. ٹاپک از ڈیموکریسی ان پاکستان. اس کی اسٹیٹمنٹ آپ نے بنا لی کہ ڈیموکریسی از دا فیوچر آف ڈیموکریسی از برائٹ ان پاکستان, یا ڈیموکریسی از گوئنگ ٹو ہیو گریٹ ٹائم ان پاکستان, دا فیوچر آف ڈیموکریسی از برائٹ ان پاکستان. مطلب یہ والی ڈائمینشن ہم نے اس کی چن لی. اب ہم نے اگلا مرحلہ میکنگ آؤٹ لائن پہ آ جانا ہے. آؤٹ لائن بنانے کے 4 سٹیپس ہیں جو میں اپنے اسٹوڈنٹس کو پریکٹس کرواتا ہوں, اور اس کے اکارڈنگلی وہ ایسے کی آؤٹ لائن بناتے ہیں. اور یہ ایک سیلف سفیشینٹ قسم کی اپروچ ہے کہ اٹ انیبلز یو ٹو ڈیزائن اینڈ میک یور اون آؤٹ لائن. وہ آپ کا ڈر, خطرہ, خوف ختم کرتی ہے یہ والی میتھڈالوجی کہ میرے پاس تو نالج نہیں ہے اور میں پتہ نہیں کہاں سے لے کر آؤں گا اور آئیڈیاز کہاں سے آئیں گے. یہ سو ٹو بگن ود دیر آر 4 columns when we make outline. پہلا کالم جو ہے اس کا ہم نے نام رکھا ہوا ہے رینڈم آئیڈیاز. ہمارا اسٹیٹمنٹ آف ٹاپک کہتا ہے کہ فیوچر آف ڈیموکریسی از برائٹ ان پاکستان. پہلے سٹیپ میں ہمیں کرنا یوں ہے کہ جتنے بھی آئیڈیاز ہمارے ذہن میں آ رہے ہیں کہ فیوچر اس وجہ سے برائٹ ہے, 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 بغیر قلم روکے, بغیر زیادہ گہری سوچ میں پڑے, بغیر مطلب پک اینڈ چوز کیے بغیر, جو ذہن میں آتا ہے اس والے کالم میں پھینکتے جانا ہے. 1 word شکل میں, فریز شکل میں, ناٹ ان سینٹینس فارم. پھینکتے جاؤ پھینکتے جاؤ, اس وجہ سے بھی ہے, اس وجہ سے بھی ہے, اس وجہ سے بھی ہے. آپ کے ذہن میں ایک طرح کی 3 چیزیں آ رہی ہیں, وہ تینوں لکھو. آپ کے ذہن میں ایک طرح کی 4 چیزیں آ رہی ہیں, وہ چاروں لکھو. تو آپ کا یہ والا جو کالم ہے جس کا ٹائٹل ہے رینڈم آئیڈیاز, یہ کوئی محیط ہے تقریباً 20 آئیڈیاز پہ. 20 آئیڈیاز آپ نے رینڈملی سوچ کے اس میں لکھ لیے. ونس یو ہیو 20 آئیڈیاز, اس کو دوبارہ پڑھو, اس میں کچھ اور ڈالنا چاہ رہے ہیں تو ریلیونٹ, ارریلیونٹ, فرسٹ کزن, سیکنڈ کزن, وزن, سارے اس میں یو کین مینشن اوور ہیئر. جب آپ نے سارے آئیڈیاز یہاں پہ ڈال لیے ہیں, آپ نے اپنا قلم نہیں روکنا, اس میں آپ نے چوزی نہیں ہونا, آپ نے اس میں کوئی مطلب غلط صحیح پہ نہیں جانا, اس میں آپ نے ساری چیزیں ایڈ کر لینی ہے. Once you are done with the stuff like random ideas, کالم 2 پہ آپ نے چلم جانا. کالم 2 کا ٹائٹل ہے پیوریفیکیشن. یہاں پہ ہم کیا کرتے ہیں پیوریفیکیشن میں, وی کیپ دا ریلیونٹ اینڈ کراس ارریلیونٹ. ہم اس میں وہ والے آئیڈیاز رکھ لیتے ہیں جو کہ ہمارے ٹاپک سے ریلیٹڈ ہیں, ہماری اسٹیٹمنٹ آف ٹاپک کو سرو کر رہے ہیں, اور جو نہیں سرو کر رہے ہم ان کو بالکل سائڈ پہ کرتے جاتے ہیں. اس کے بعد اس میں ڈپلیکیشن, اس میں ڈپلیکیشن جو ہے وہ ہم ریموو کرتے ہیں. اس میں تو سارے ہم نے ایڈ کر لیے. اس میں مثال کے طور پہ ہم نے لکھ لیا الٹریسی, پھر ہم لکھ لیا اگنورینس, آگے جا کے ہم نے لکھ لیا لیک آف اویئرنیس. ان میں سے ہم ایک رکھ لیں گے, دیٹ کین بی اینی ون, آئدر الٹریسی اور اگنورینس. اور اس کے بعد بھی مطلب کوئی اور ٹاپک چل رہا ہے آپ کے یہاں تو آپ نے لکھ لیا کرپشن, آگے جا کے اپنے رینڈم آئیڈیاز میں برائبری لکھ لی, آگے جا کے آپ نے کک بیکس لکھ لی, واٹ ایور آپ نے کرپشن رکھ لینا ہے. باقی دونوں پیوریفیکیشن میں کراس ہو جائیں گے. یہ کہلاتی ہے پیوریفیکیشن. اپنے ریلیونٹ, اس میں ایک چھوٹی سی مثال میں اور دیتا ہوتا ہوں. جیسے ہمارا ٹاپک ہے ہیومن باڈی, فار ایگزامپل اگر ہمارا ٹاپک ہیومن باڈی ہے تو ہم رینڈم آئیڈیاز میں لکھتے جائیں گے لائک فنگرز بھی, ہینڈ بھی, پام بھی, تھم بھی, ریسٹ بھی, اور یہ سارا کچھ لکھتے جائیں گے. اپنی باڈی کے چھوٹے چھوٹے پارٹس بھی لکھتے جائیں گے. جب ہم پیوریفیکیشن پارٹ پہ جائیں گے تو اس میں موسٹ ریلیونٹ, موسٹ وائٹل ایلیمنٹس لائک آرم, لیگ, مطلب جو زیادہ ریلیونٹ چیزیں ہیں, جو انکلوزیو ہیں ان نیچر, ہم وہ والے پوائنٹس اس میں ایڈ کر لیتے ہیں. اور ریپیٹ ہونے والے, تھوڑے کم اہم اور تھوڑے لیس امپورٹنٹ, وہ سارے ہم پرچ کرتے جاتے ہیں. اور یوں ہماری
جو چیز بن رہی ہے وہ کہلاتی ہے یہ والا کالم پیوریفیکیشن. ونس یو ہیو all the ideas which are directly relevant, which are purified, then you shift on to the third column. Third column کا title ہوگا logical sequence. Yes. ابھی آپ نے یہاں پہ آئیڈیاز سارے اکٹھے کر لیے, یہاں پہ آپ نے ریلیونٹ آئیڈیاز رکھ لیے, ارریلیونٹ سائڈ پہ کر دیے, اور یہاں پہ آپ جب پہنچے تو آپ نے جو رکھنے ہیں ان کا لاجیکل سیکوینس بنانے کی ضرورت ہے. لاجیکل سیکوینس ہم بناتے ہیں موسٹ امپورٹنٹ ٹو لیسٹ امپورٹنٹ. لاجیکل سیکوینس ہم بناتے ہیں موسٹ ریلیونٹ ٹو لیسٹ ریلیونٹ. لاجیکل سیکوینس ہم بناتے ہیں جو زیادہ ہٹ کرنے والی چیز ہو. لاجیکل سیکوینس ہم بناتے ہیں اکثر ہسٹوریکل بیسس پہ کہ ہسٹوریکلی کون سی چیز پہلے آ رہی ہے. تو اس بیسس پہ ہم امپورٹنس بیس, ہسٹوریکل بیس اور ریلیونس بیس پہ ہم انہی آئیڈیاز کو جو ہم نے پیوریفائی کیے ہیں ان کو لاجیکلی ری ارینج کر لیتے ہیں. جسٹ لائک ہیومن باڈی, کہ یہاں ہیومن باڈی کے سارے پارٹس لکھ لیے فار ایگزامپل, تو یہاں پہ اس کے صرف میجر پارٹس لکھ لیے اور یہاں پہ پھر ان کو لاجیکلی ارینج کرنا ہے. جس طرح ہیومن باڈی میں پہلے ہیڈ آتا ہے, پھر نیک, دین شولڈرز, اسی طرح آپ کے ایسے میں کیا آ رہا ہے, سب سے اہم چیز پہلے آئے گی. فار ایگزامپل آپ کا جو ٹاپک ہے فیوچر آف ڈیموکریسی از برائٹ ان پاکستان, اس کا سب سے پہلے آپ لکھیں گے اسموتھ ٹرانزیشن آف پاور. اسموتھ ٹرانزیشن آف پاور کے بعد آپ لکھ لیتے ہیں نو ملٹری انٹروینشن. نو ملٹری انٹروینشن کے بعد آپ لکھ لیتے ہیں نیو پولیٹیکل پارٹیز. یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ یہاں پہ ایڈ کرتے جاتے ہیں. ایک اور چیز بڑی اہم یہاں پہ کہ بعض اوقات آپ ایک سکل ڈیولپ کر لیتے ہیں لاجیکل سیکوینس بنانے کے لیے بھی, کہ ہم نے سب سے پہلے فار ایگزامپل فیوچر آف ڈیموکریسی از برائٹ, یا ہم سوشو اکنامک پرابلمز آف پاکستان, اس کی ہم نے سارے آئیڈیاز اٹھا لیے, لکھ لیے اینڈ ایوری تھنگ. سب سے پہلے اس کا کیا آنے کی ضرورت ہے؟ سب سے پہلے جو سوشو اکنامک پرابلمز میں آئے گی چیز وہ ہے موسٹ امپورٹنٹلی فیوڈلزم. اب ہم فیوڈلزم پہ تھوڑا غور اگر کریں نا تو ہمیں آئیڈیا ہوگا کہ فیوڈلزم کس چیز کی ایکسیس بند کرتی ہے, ایجوکیشن کی ایکسیس بند کرتی ہے. تو دوسرا ایجوکیشن آ جائے گا. پھر ہم غور کرتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے کہ اگر ایجوکیشن نہیں اویلیبل لوگوں کو تو واٹ ہیپنس, لوگ جاب نہیں مل پاتی ان کو, تو ان امپلائمنٹ آ جائے گا. پھر ہم نے ان امپلائمنٹ پہ ایک نظر دیکھنی ہے کہ اف دیر از ان امپلائمنٹ تو واٹ ہیپنس. تو ان کیس آف ان امپلائمنٹ کامن سینس کام کر رہی ہے تو پاورٹی. اس طرح سے ایک پوائنٹ دوسرے پوائنٹ کے ساتھ لاجیکلی ایک سیکوینس میں ارینجڈ ہوتا ہے. اور اس چیز کی ضرورت آپ کو پڑے گی اگلی سٹیج پہ جا کے. میں جب پیراگرافنگ رائٹنگ آپ لوگوں کو پڑھاؤں گا تو وہاں آپ کو اندازہ ہوگا کہ لوگ جو کہ دیکھنے میں 110% اچھی انگریزی لکھنے والے, لائق فائق, بڑے اچھے آئیڈیاز والے ہوتے ہیں, کیوں فیل ہو جاتے ہیں؟ وہ لاجیکلی ارینجڈ آئیڈیاز نہیں لکھتے. آئیڈیاز بڑے اچھے لے کر گئے, لکھ دیے, فیل ہو گئے. ریزن کہ انہوں نے لاجیکلی اپنے آئیڈیاز کو ارینج نہیں کیا تھا. جو کہتا نا میرے ایسے میں کوئی خطا نہیں ہے, وہ کبھی بیٹھ کے اپنی لاجیکل سیکوینس دیکھے. ہی یا شی ول کم ٹو نو دین کہ میں کہاں پہ بلنڈر کرتا ہوں. اور لاجیکل سیکوینس کچھ لوگ کہتے ہیں سر آگے پیچھے ہو جائے تو کیا ہے. تو میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. اگر آپ کی لاجیکل سیکوینس آگے پیچھے ہو جائے تو آپ صرف ایک نظر دیکھیں کہ دس از یور لاجیکل سیکوینس پارٹ. آپ نے ہیومن باڈی پہ ایسے لکھ رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ نے ہیڈ لاجیکلی پہلے نمبر پہ آتا ہے, آپ نے ہیڈ رکھ, اس کے بعد نیک کی باری آتی ہے تو نیک کے بجائے آپ گوڈا لکھ دیں تو کیسا لگے گا. اسی طرح ایگزامینر کو فوراً پتہ چل جاتا ہے کہ اس نے جو آئیڈیاز ارینج کیے ہیں یہ لاجیکلی بالکل ارینج نہیں ہے, تو اس کو آپ لوگوں سے پہلے پتہ چل جاتا ہے کہ آپ فیل ہونے والے ہیں. آپ نے لاجیکلی اپنے آئیڈیاز کو ارینج کیا, اور یہاں بھی آئیڈیاز آپ کے ون ورڈ میں یا ون فریز میں لکھے ہوئے, ناٹ ان سینٹینس فارم. کالم 4 آپ کے آئیڈیاز لاجیکلی ارینج ہو گئے. کالم 4 کا ٹائٹل ہے کانٹیکسچلائزنگ. یس, آپ اپنے آئیڈیاز کو کانٹیکسچلائز کریں گے. یہاں پہ سنگل ورڈ لکھا ہوا ہے آپ کا, لائک فیوچر آف ڈیموکریسی از برائٹ ان پاکستان, تو اس کا پہلا ورڈ ہم نے لکھا, یہاں پہ لاجیکل سیکوینس میں پہلا ورڈ تھا اس کا اسموتھ ٹرانزیشن آف پاور. اوکے, اب اسموتھ ٹرانزیشن آف پاور ایک سنگل ورڈ ہے اور یہ بیس لیس ہے, ڈائریکشن لیس ہے. انٹل انلیس ہم اس کو ایک سینٹینس میں یوز نہیں کر رہے,
तब तक ये क्लियर नहीं होता। हमने कॉलम 4 जो कि कॉन्टेक्चुअलाइजिंग है, उसमें करना यूं है कि यहां से अपना लॉजिकल सीक्वेंस का पहला वर्ड उठाना है। हमारा जो टॉपिक हम लेके चल रहे हैं, फ्यूचर ऑफ डेमोक्रेसी इज ब्राइट इन पाकिस्तान, तो पहला है स्मूथ ट्रांजिशन ऑफ पावर। ओके, इसको उठाओ और अपनी स्टेटमेंट ऑफ टॉपिक के साथ नथी करो। स्मूथ ट्रांजिशन ऑफ पावर हैज लेड टू ब्राइट फ्यूचर ऑफ डेमोक्रेसी इन पाकिस्तान। ये एक पूरा सेंटेंस है। अब ये सेंटेंस है डायरेक्शन ओरिएंटेड, ये सेंटेंस है लॉजिकली कनेक्टेड, और ये सेंटेंस है जिसको पढ़ने के बाद पूछना नहीं पड़ता कि व्हाट इज मेंट बाय स्मूथ ट्रांजिशन, क्योंकि स्मूथ ट्रांजिशन एक कॉन्टेक्स्ट में लिखी गई है। ये वाला जो कॉलम है, इट इज कॉल्ड कॉन्टेक्चुअलाइजिंग। आप एक कॉन्टेक्स्ट में एक पूरा जो सेंटेंस है वो लिख देते हैं और दूसरा सेंटेंस फिर आप लिख देते हैं। हर सेंटेंस का रुख और ताल्लुक आपकी स्टेटमेंट ऑफ टॉपिक के साथ होता है। यूं एग्जामिनर आपके 1 2 3 4 5 6 10 8 9 10 11 12 सेंटेंसेस पढ़ता है। इससे उसको आपकी लेवल ऑफ रेलिवेंस, लेवल ऑफ क्लैरिटी और आपके पार्ट पे जितने सिनोनिम्स हैं, आपकी राइटिंग स्किल क्या है, आप कितने ऑर्गेनाइज्ड हैं, आप कितना क्लियरली लिखते हैं, आपके ये वाले जो फिक्रे हैं, इनसे वो अंदाजा लगा रहा है। हमारे सीनियर उस्ताद हमें इस तरह ही गाइड करते थे कि मच ऑफ योर एसे इज रिफ्लेक्टेड इन योर आउटलाइन बिकॉज एग्जामिनर इज गोना हैव एन इंप्रेशन ओवर हियर। वो आइडिया भी उसको हो जाता है कि इसकी लैंग्वेज की स्किल कितनी है, ये कितना क्लियर है, ये कितना इजी लिखता है। आपने अपनी आउटलाइन हमेशा सेंटेंस फॉर्म में लिखनी है और यहां पे आप सिनोनिम्स यूज करें, यहां पे आप अच्छे अच्छे एक्सप्रेशंस भी दे लें, यहां पे आप सिंपल भी रहें, यहां पे आप क्लियर भी रहें एंड शो ऑल ऑफ योर स्ट्रेंथ्स ओवर हियर, और अपनी किसी किस्म की कंफ्यूजन यहां पे जाहिर ना होने दें, और शो ऑल योर कार्ड्स ओवर हियर टू द एग्जामिनर, जिसको अंदाजा हो जाए कि इसने ना सिर्फ ये टॉपिक चुना है कि फ्यूचर ऑफ डेमोक्रेसी इज ब्राइट इन पाकिस्तान, ना सिर्फ ने ये स्टैंस लिया है, बल्कि इसके पास उसको प्रूव करने के लिए बहुत काफी वैलिड, रेलिवेंट और क्वालिटी मटेरियल भी अवेलेबल है। ये वाली आपकी जो कॉन्टेक्चुअलाइजिंग है, 8 10 12 15 फिक्रे, जब हम इसको रफ में लिखते हैं तो इट इज कॉल्ड कॉन्टेक्चुअलाइजिंग। जब इसको हम उठा के ओरिजिनल में ले जाते हैं तो इट इज कॉल्ड आउटलाइन। आपने ये वाले 3 कॉलम क्रॉस कर देने हैं क्योंकि ये रफ में लिखे हुए हैं, और ये वाला एक कॉलम उठा के आपने ओरिजिनल में ले जाना है। इट बिकम्स योर आउटलाइन, अ परफेक्ट एंड एग्जैक्ट आउटलाइन, जिसमें कोई फजूल चीज नहीं है, कोई मतलब एक फिक्रा 2 बार नहीं आ रहा, और आपकी चीजें लॉजिकली अरेंज्ड हैं, और नेक्स्ट टाइम आपको अपने ऐसे की बॉडी बनाने में कोई मुश्किल पेश नहीं आ रही, और नेक्स्ट जो आपका इंट्रोडक्शन होगा उसमें भी आपको कोई मुश्किल पेश नहीं आ रही। दिस इज ऑल अबाउट राइटिंग आउटलाइन फॉर CSS एंड PMS ऐसे राइटिंग। और आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में आपके साथ होंगे हम, और विल बी टॉकिंग अबाउट इंट्रोडक्शन, यस, फेस ऑफ द एसे। उस पे हम अगले लेक्चर में बात करेंगे। और बेस्ट ऑफ लक फॉर एवरीवन, और एक अच्छी सी आउटलाइन आप तैयार करें अपनी, और मेक इट फ्लॉलेस, मेक इट परफेक्ट as much as you can. So Allah bless you all. आपकी कामयाबी के लिए और कामयाबी के बाद अच्छी एलोकेशन के लिए ढेरों दुआएं। फी अमान अल्लाह।